پاکستان بمقابلہ نیوزیلینڈ 2023 سیریز میچ فورتھ ون ڈے آئی میچ ڈیٹیل پاکستان ٹیم پلینگ 11 ڈائٹ 5 مئی ٹیم 3:30 پی ایم پاکستانی ٹیم وینو نیشنل اسٹیڈیم کراچی پاکستان ٹیم پلینگ 11 نمبر 1 بابر اعظم کپتان رائٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 2 فخر زمان لیفٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 3 امام الحق لیفٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 4 محمد رضوان وکٹ کیپر رائٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 5 افتخار احمد رائٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 6 سلمان علی آغا رائٹ ہینڈ بیسٹ مین نمبر 7 محمد نواز آل راؤنڈر نمبر 8 شاداب خان آل راؤنڈر نمبر 9 شاہین شاہ افریدی آل راؤنڈر نمبر 10 نسیم شاہ آل راؤنڈر نمبر 11 وسیم جنید رائٹ ہینڈ فاسٹ بولر